وہ کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے وہ کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے نہیں بات میری حدیث نبی ہے علی کو فقط بے حیا چھوڑتا ہے وہ کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے وہ کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے ولایت ادھوری شرافت ادھوری علی کے بنا ہے عبادت ادھوری ولایت ادھوری شرافت ادھوری علی کے بنا ہے عبادت ادھوری ابھی مانگ لو تو ولایت سے معافی علی تو بقادر کھلا چھوڑتا ہے وہ کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے علی اس زمانے میں کتنا بڑا ہے مزاجی ضعیفہ کی ماں کا خدا ہے علی اس زمانے میں کتنا بڑا ہے مزاجی ضعیفہ کی ماں کا خدا ہے علی کی ضرورت خدا کو پڑی ہے تو کس منہ سے اب دے خدا چھوڑتا ہے وہ کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے۔